Добре Твоє ім'я не знаю. Аллахума гунна валійка ль-Худжати бн-Хасан. Салатука алейхи ва аля абай. Фі хазихи ас-саати ва фі кулли саа. Мин саати ль-Наҳари валійан ва хафизан ва қаїдан ва насиран ва далілан ва інна. Ата тусқинаху ва заката ва туматтиъаху фіха талілан. Я Раб Мухаммад, Мали Мухаммад, Салли Аля Мухаммад, Мали Мухаммад, Фааджил, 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 Гайми Али Мухаммад, Карим Алла, Азим Азадаранда, Азим Мукалянда, Ис Макаме Мукаддас Тевич Чилгияя, Апне Дарбарич Манзур Фарма, Карим Алла, Аняне Меделесе Азаде, Рискич, مالیچ مزید دوست عطا فرمائے کریم اللہ آل محمد دی عظمت دا واسطہ اس نازک دور وچ ہر مومن دے مال و عزت و عصمت دی دعا محافظت فرمائے کریم اللہ ذکر پاک دا صدقہ پہلان دے جملہ مرحومین دے درجات عالی بلند فرمائے خصوصاً مرحوم دار حسین کریم اللہ انہوں نے درجات بلند فرما کریم اللہ ساڑھے بارویں حادی دا جلسہ اور فرما حجت القائم دی زیارت نصیب فرما حج و زیارات نصیب فرما اللہم تقبل دعانا بحق الحسین وجد الحسین وحب الحسین واخ الحسین واخت الحسین واولاد المعصومین اللہم صلی اللہ سروات سارے شرفا آواز بلند کرو بانیان مدرسے آزاد مستند رزق کی خاطر آواز بلند سب اپنے اپنے نیک حاجات دے تکمیل کی خاطر آواز بلند سب نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت علماء نعرہ حیدری حسینیت کچھ بولو حسینیت یزیدیت یزیدیت جی میں وارث سونے نہیں میں سونے سب سروات وچ ملائے بھی شریک ہیں باواز بلند سروات المدفون في الأرض المدينة
اچھا جماعت ثانی اس بیوی دی شہادت منائی بیٹھے ہو جڑے ویلے باپ دا حق منگن گئی سر دے وال کالے روندے تو سب سارے بیٹھے بابا جی میں اج گزارش کیتی میں آپ کے بھی چک راج دان دے مومنین پورے ورلڈ وچ مشہور یہ طریقہ کار ختم کرو کہ من پسند بندے نو بندے سو یہ نہ ویکھو کون پیار ہے بلکہ یہ ویکھو آدھا بھی ہوئی میرا تو گھر ہے چھوٹا ہوئے چاہے وہ تو سارے کولا دے مانا ہے میں ہے بسم اللہ کرو بندے باہر کتے باندھے نا جسے کرپا کے چاہ جانا ہے بندے انو دراصل مجلس حسین دی فضیلت دا پتے ہوئے اگر پتا ہو رہے بندے نہیں نہ پا میں سچے دے میں برت بابو نو کھڑا میں سچ کھڑا ایک طریقہ کار شرفا دا نہیں تو سن رو پے ہو میں تو مسائل سنائیں عالم سیدہ دی غربت نہ پڑو میں نے دا پیا حالت دا بابا جی ولو دا پیا ہے قیامت
آگے بدے کوئی نہ. اگر آج علی نہ ہوتے ہیں جی لولا علی لہلاک ہے اگو تم پتہ ہے, آج اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاؤں. یہ طاقت ہے ایک پیغمبر دے مثال تو آپ اولی نہایت توجہ بالکل نمج موضوع. عرب کا ایک بہت بڑا شجاع خاندان ہے جڑا حنیف خاندان کے نام نال مشہور. دیکھو نا میری گل سنو, میں کوئی بچہ نہیں ہوں, بوڑیاں دعاواں دے نال تین اشرے میں متواتر پڑھے, میں فقط ہوں بھی تاری دعا دا طالب, لیکن میں چاہنا کہ پانی نے پر خلوص تھوڑی بھی چاہیے ان کا تھوڑی بھی سامان نہ ہوئی نہ کوئی مقصد ہے. میں تمہیں کچھ دیکھنا چاہتا ہوں کہ خاندان کا نام ہے حنیف خاندان. بابا جی پیغمبر کے بعد نام دے مسلمانوں نے اپنا ایک جرنیل بھیجا جس کا نام ہے خالد بن ولید. خالد بن پیجان حنیف خاندان کے سردار کو ان جا کے آپ سان زکات و عشر دے وے, کیونکہ اس ویلے حکومت کا زکات و عشر کے نال ہی چلتی ہیں. بابا جی جی ویلے ایک ایک خالد حنیف خاندان کے سردار کے کو میں
سوال جی ہو گیا وہ ویکھیا صاحب منبر دے چہرے والے پاسے وہ ایویں سی تواڈا دعوا ہے کہ تسی امیر المومنین ہو لہذا ہی تے انہاں دے سوالاں دے جواب تسی دیو ہو سکے کملہ ہو گئی ہے چادر تائے سدیے جواب میں دے ہاں جی چادر تائے سدیے جواب او سنگے تو جواب دے او سنگے تو جواب دے اللہ کا ہے پیغمبر دی شہادت تو بعد اللہ دے حکم دے بزرگ تائیں کرے سو اللہ دے حکم دے نال سارے دروازے بند ہو گئے ہیں واحد دروازہ علی ابن ابی طالب دا ہا جڑا مسجد نبوی دے وچ کھلدا ہا باقی سارے دروازے بند ہو گئے امیر کائنات گھر دے اندر تشریف فرما مولا متقیان دے قدم تے انہاں دے شور دی آواز پہنچی سرکار ٹرتے ٹرتے مسجد نبوی دے وچ داخل ہوئے میرے امام دی آواز آئی پیغمبر دے بعد شور کی آئے یا علی حنیف خاندان نے زکات و عشر دیوان کو انکار نہ چھوڑیا یا علی اساں انہاں نوں کافر قرار دے کے انہاں دے مرداں نوں مار چھوڑیا یا علی عرب دے قانون دے تحت میرا ایک جرنیل دعوت ہے اس مسنون دے چادر سرکا لگ گئے یا علی یہ مسنون عجیب و غریب قسم دے سوال کرے دیے میرے امام دی آواز آئی ہے سوال جو کرے دیے بعد جواب جو سوال کریں دی بات بند شور کیسا میں تینیا ذرا نہیں نہ آکھیا ہو سی یا علی تو آنو تو ساری شریف مجبوری دا پتہ ہے جیڑا کچھ ہن میرے مولا نے شیعہ علی ولی اللہ پڑھوا لیا ہن امیر کائنات نے کی عورت والے پاسے ویکھے میرے امام دی آواز آ گئی مسنون اللہ دی کائنات وچ اللہ نے او سوال سوال آئیے دوسرا جو میرے سوال کا جواب دے دیو کہ تو سرکار علی کی بنے ابھی تالے ہو اسم بھی پتا بھی علی تو علاوہ میرے سوال کا جواب کوئی دے سکتا میرے امام دی آواز آئی اپنے سوال پیش کر نہیں تو میں نے سوال کا نہیں پتا ہے تے جواب آنا ہاں جی مولا جدا میں ماں دی شکا میں چھام میں نہ ہوا کیا کہا میں پیٹ دی اندر اپنی ماں نے اس گل کا جواب کی دیتا میری ماں نے دو اگلوں کا تمیز بنایا دسو تمیز میرے امام نے آخیا تو بھی سن دے تو صحیح سنو تھوڑے گھر میں بارش نہیں ہوگی نہایت توجہ تیری ماں نے گلا دیتا اس سے رج گئے اور بادشاہ دے نال تیری ماں نے گلا دیتا ایو جی انا اس بچائے جتن دا میرے شکا میں جائے سارے علاقے تے بارش نہیں ہوئی کہاں تو بلبا ہو گیا ہے تاں پیٹ دے اندروں اپنی ماں نے جواب دیتا اما گلے نہ دے میں تیری او دسی ماں لی دھیا جڑے اُتے تیرا پورا سلامت رہو اس سے مزدور نام امیر کائنات عبد ہویا جنہوں نے بھی چوئے سرکار محمد حنفیہ جیسے شجاع ہیں علم اس طاقت ہے یہ کوئی بولو ہیں جڑے ویلے چوتھے نمبر تھے امیر کائنات پاس غلامی کا ممبر افروز ہوئے نا چوتھے نمبر یہ گل سچی سارا جڑا عقیدہ ہے وہ برقرار لیکن آئے چوتھے نمبر سارا عقیدہ تو جو ہے وہ تھوڑا بھی ہے سارا بھی ہے امیر کائنات نے ممبر سے بہ کے ایک بات کی دی بس یہ بات اس کو بعد ذکر مسائل کیونکہ نماز کا بھی بات ہونا لے سرکار نے فرمایا یا ایھا الناس صلونی صلونی قبل ان تفقدونی لوگو جڑے میں تو پہلے ہیں وہ ہور ہیں میں علی ہور ہوں پوچھو جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو میں علی ابن ابی طالب تو پوچھو میں زمین دے رستے نال آسمان دے رستے کیڑی گل بھی لکھ پہ دی ہے علم طاقت ہے ہور کسے معصوم نے
سلونی سلونی کا دعویٰ نہیں کیتا، مگر امام احمد نے یہ دعویٰ تے مولا نے تو دعویٰ کیتے، لوگوں نے گلا پوچھیا ہندی کوئی بولو نہیں پوچھیا، لوگوں نے پوچھیا نہیں اس وقت میرے بدلو نہ کسی آگے پوچھا یا یہ دسو میرے سر دے بال کے در کسی نے پوچھے سرکار یہ دسو یار میں کھاونا کہ لوگ طرح طرح دے سوال کرتے رہے چکرا کھانا لیا میرے امام اول جواب دے دے رہے ایک بد بخت نے جان کے میرے امام ازمان دی خاطر آپ یہ پوچھیا سرکار یہ دسو میرے پیو کا نام کہ امام مجمع عام اس بزرگوں اس کی تسلیل نہیں کرنا چاہتے اس بد بخت نے دوسری دفعہ پوچھیا سرکار یہ دسو میرے پیو کا نام بسم اللہ کرام اتحاد کے قدیدی آنکھیں بہت بڑے ذاکر ہیں
حالانکہ ذاکر حسین یہ بہت بڑا اعزاز ہے سارے واسطے، لیکن اگر دیکھا وجہ نا حسین دا ذاکر، حسین دا 40 سال تک رات رو والا ہوتا سکا دیا کہ میں بہت بڑا ذاکر ہوں، اس میں لیکن سارے لوگ بیٹھے ہو شام دے زندان شمر دیا چھلکا چھل چھل کے مر گئے، ہر جگہ احسان احسان دے تاب چکر گانا لیا مختار نے بہت بڑے احسان نے نسا سادا ہن مختار تختے بیٹھے قاتلان حسین اور مختار چن چن کے مرے نہ بیٹھے چند قاتلان حسین کے سر بزرگو مختار نے مالک کی مشتر نے پوتر ابراہیم کو دیتے مختار نے ابراہیم اس سر لے کے مدینے لگا وان میں سنی آئے جڑا دا غریب دا اکبر تڑی آئے نا وستے رہو گڑے گڑے رو بنا لے جی اللہ دی نماز پڑھتے ہیں تنو دن جی کسی جانوار کو زبا ہوتا بہتر تنو دن تے غریب بلا کے کچھ دن یار زبا دا کرنا بھی ہے مگر اس نے شرائط جاننے سائل ہم جوڑ کے آتے آپ نہ جاننا جانور کو جانور کے سامنے ذبح نہ کرو، جانور کو ذبح کرنے تو پہلے پانی پلاؤ ود مرین دی رات دی ود میں دی کربلا تو منہ کر کے آتے نہ ہائے پیدا تسا بابا بستے رہو تھوڑے مندر بلند کرو زندگی تو کوئی پتہ نہیں ہو سکتا ہے ساری زندگی دی آخری بخار سے ہائے میرا مظلوم بابا ہائے میرا غریب بابا او بسم اللہ والے سے بتاؤں ابراہیم آدھے نہیں جانے بسم اللہ کرا ابراہیم آدھے میں سر لے کے تو پیا تو آج بلکل میں نیڑے آ گیا انتظار نہیں کراؤنی میں سر لے کے تو پیا میں مدینے آیا میں امام کی زیارت کی تھی میں قدمہ تے ہاتھ لا کے آ کے آقا مختار نے بھیجے میں سر لے کے آیا ارے مولا ایک قاسم دے قاتل دا سارے اون محمد دے قاتل دا سارے اے مسلم ابن اوسجہ دے قاتل دا سارے اے حبیب ابن مظاہر دے قاتل دا سارے سرسو جس وقت ابراہیم چپ ہوئے نا میرے امام دی راتی بد گئی ہے قریب اونچا بیٹھ کر کے آدھے جا جا ابراہیم اجن تائی حرملا نہیں پکڑیا یا میں تو سمجھے تھکے بیٹھے ہو اس نے بالکل بات اپنی دیا ہے نوکر جہاں سے یہ دادا اجن تائی حرملا جوانی را جوانے پیو مار نصیب ہو میں اجن تائی حرملا نہیں پکڑیا اے آدھے میں امام دے قدم آتے جھن پیا میں حد جوڑ کے آکھے آقا لو دے ہی لو تے حرملے دا نائن شہر لیا دے میرے امام دی رات بات گئی ہے اونچا بیٹھ کر کے دے چاہ جائے بنا ہی نہ روا جتن دا میرا عسکر بھیرا دنیا تو دوری ہے نا میری اجڑی ماں نہ چھاتے بیٹھی بستے رہو بستے رہو بڑی روحانیت ذکر پاک کے ترقی مختار حکم دیتے مختار جلدی کرو کمینے حرم
جنگ آخر مختار نے ایک قبیلے کا سر تن کو جدا کیا ہے اب یہ ایکو بین کرنا ہے اور قاصد نہیں بھیجیا آپ سر لے کے تر پے مدینے امام کی زیارت کی تھی قدم کے ہاتھ لا کے دیا آقا اپنا تخت ہی سنبھالو میں تو بولے دعائی لا رہا ہوں سن سو میرے امام کی رد بد گئی اونچا کر کر کے چاچا مختار وہ تخت جڑے تخت کے سامنے میری ماں کئی کئی گھنٹے چاچا مختار وہ تخت جڑے تخت کے سامنے میری ماں سوما بھیڑا دی سجاد میں ڈاڑی تھڑ پئی بس رہو بس رہو اس سے لگا